بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, صحت ہے زندگی چینل میں آپ کو خوش آمدید. ناظرین, آج میں آپ کے لیے جو ٹپس لے کے آیا ہوں وہ ہے ویٹ لوز کے حوالے سے. ویٹ لوز یعنی کہ ویٹ کم کرنے کے حوالے سے آج کل بہت سارے لوگ اس مسئلے سے پریشان ہیں کہ ہمارا ویٹ جو ہے, ہمارا وزن زیادہ دن بہ دن بڑھتا جا رہا ہے, کم نہیں ہو رہا. وہ ڈائٹنگ کرتے ہیں, بہت اور کچھ کرتے ہیں, مگر جو ہے وزن جو ہے کم نہیں ہو رہا. تو ناظرین, اس کے لیے آپ نے بہت ساری چیزیں آپ نے استعمال کی ہوں گی, بہت سارے ٹوٹکے یوز کیے ہوں گے, بہت ساری میڈیسن بھی لیے ہوں گی. تو ناظرین, جو آپ کو آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اس کا انشاءاللہ آپ استعمال کر کے دیکھیں. آپ انشاءاللہ ایک منتھ ضرور استعمال کریں اور اپنے مائنڈ کو سیٹ کر لیں کہ میں نے اپنا ویٹ جو ہے وہ لوز کر کے رہنا ہے. تو ناظرین, جو چیزیں چاہیے ہوں گی وہ آپ نوٹ کر لیں. صرف دو تین چیزیں چاہیے ہوں گی, وہ آپ نوٹ کر لیں. سب سے پہلے ناظرین, آپ کو چاہیے ہوگا سیب, سبز سیب آپ کو چاہیے ہوگا. سبز ایک عدد آپ نے سیب لے لینا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے زیرہ لے لینا ہے ایک چمچ. اس کے بعد آپ نے کلونجی لے لینی ہے ایک چمچ. ناظرین, سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ سیب کو کاٹ لینا ہے, تین چار چار پانچ ٹکڑوں میں آپ نے کاٹ لینا ہے. ٹکڑوں میں کاٹ کے اس کے چھلکے وغیرہ نہیں اتارنے, بس اس کو چار پانچ ٹکڑوں میں کاٹ لینا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, ایک کپ پانی لینا ہے, اس کو آپ نے چولہے پہ رکھنا ہے. پانی آپ نے کسی دیگچی وغیرہ میں ڈال کے آپ نے ایک کپ پانی کو اس میں دیگچی میں ڈال دینا ہے. اس کے بعد آپ نے سبز سیب جو ہے اس کے جو ٹکڑے آپ نے کیے تھے وہ بھی اسی میں ڈال دینے ہیں. اس کے بعد آپ نے ایک چمچ زیرہ کا وہ بھی اس میں ڈال دینا ہے پانی میں. اس کے بعد کلونجی جو ہے وہ بھی اس میں ڈال دینی ہے. اور آپ نے اس پانی کو تقریباً 15 منٹ تک آپ نے ابالنا ہے. ناظرین, 15 منٹ تک ابالنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو اسی چھلنی کی مدد سے آپ نے چھان لینا ہے. اس کا جو پانی ہے وہ آپ نے تھوڑا سا ٹھنڈا کر کے نیم گرم جو ہے وہ آپ نے پی لینا ہے. تو ناظرین, روزانہ ایک گلاس پانی صبح کے ٹائم آپ ضرور استعمال کریں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ کو جو ایک اور چیز ہے, ایک تو چیزیں اور ہیں جو آپ کو اس کے ساتھ استعمال کرنی لازمی ہوں گی. اگر آپ کریں گے تو انشاءاللہ ایک مہینے کے استعمال سے آپ کا ویٹ جو ہے وہ واقعی لوز ہونا شروع ہو جائے گا اور آپ کو پتہ چلے گا کہ میرا ویٹ جو ہے وہ کم ہو رہا ہے. تو ناظرین, اور آپ کو اس کے ساتھ جو چیزیں استعمال کرنی ہوگی وہ ہے کچنار. کچنار کا آپ نے نام سنا ہوگا, اس کو پکا کے کھا سکتے ہیں یا اس کا آپ اچار بنا لیں. اچار بازار سے بھی مل جاتا ہے. کچنار ایک سبزی ہے بیسکلی پھولوں کی طرح. اس کا آپ نے اچار یا اس کا آپ نے سبزی بنا کے اس کو آپ نے اپنے کھانے میں شامل ضرور کرنا ہے, کھانا ہے. اس کے بعد آپ نے لیمو کا اچار, لیمن کا اچار بھی آپ نے وہ بھی ساتھ ضرور کھائیں. ناظرین, جی آپ کو تین چیزیں بتائی ہیں. سب سے پہلے جو آپ کو ٹوٹکا بتایا تھا وہ, اس کے بعد کچنار کا اچار یا کچنار کی سبزی, اس کے بعد لیمو کا اچار. یہ آپ تین چیزیں استعمال کریں, میں 100% آپ کو کہتا ہوں ایک مہینہ استعمال کرنے کے بعد آپ اپنا ویٹ جو ہے وہ چیک کر کے دیکھ لیجیے گا اور آپ کو فرق نظر آنا شروع ہو جائے گا. باقی جو ورزش وغیرہ ہے وہ ضرور جاری رکھیں. وہ صبح ٹائم تھوڑی بہت جتنی ہو سکے ضرور کریں, کیونکہ جو ورزش ہے وہ صحت کے لیے بہت اچھی چیز ہے. اس کے علاوہ آپ اگر ہو سکے تو میٹھی چیزیں جو ہے وہ جتنی ہو سکے کم کھائیں, کیونکہ میٹھی چیزوں سے جو چربی ہے وہ زیادہ بڑھتی ہے, انسان کا جو وزن ہے وہ زیادہ بڑھتا ہے. تو لہٰذا آپ یہ استعمال کریں, انشاءاللہ ناظرین آپ کو فائدہ ہوگا. اگر آپ کو میری ویڈیو دوستوں اچھی لگے تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, اور تاکہ نیکسٹ ویڈیو جو ہے اور بھی کافی میں اچھی اچھی ٹپس لے کے آتا رہتا ہوں وہ آپ تک پہنچ سکے. اور میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور میرے اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا تاکہ دوسرے لوگوں تک پہنچے. اور مجھے نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.